अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एजेंडा 5। मैं हूं खदीजा राठौर। 28 फरवरी को आयतुल्लाह खामनेई को शहीद किया गया, जिसके बाद इस जंग का आगाज़ हुआ और इस जंग को अब 1 माह हो चुके हैं। पाकिस्तान इस जंग को रुकवाने के लिए बड़ी बैठक कर रहा है। इससे पहले हमने देखा था कि मशरिक़ वस्ता में जो है वो कशीदगी बढ़ती जा रही थी, इसमें मज़ीद इजाफा हुआ। मिस्र, तुर्की, सऊदीया के वज़ीर ख़ारजा मुतहरिक है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईरान के सदर से भी टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है, जिस पर यह बताया जा रहा है कि 2 घंटे से ज़ायद की ये गुफ्तगू थी। लेकिन इसका अहल अवाल क्या था कि आया मशरिक़ वस्ता की जो ये जंग है, ख़ास करके ईरान और अमेरिका की, क्या ये रुक पाएगी या नहीं। साथ ही रूस ने भी खुलकर अब ईरान की हिमायत कर दी है। रूस, चाइना और ईरान आने वाले वक्त में बड़े इत्तेहादी बन सकते हैं। प्रोग्राम के हिस्से में इस पर भी बात करेंगे। और कल भी ईरान के मुख्तलिफ शहरों में जो है पावर प्लांट पे हमले किए गए, जिससे ईरान के कई शहर अंधेरे में आ गए। इससे कबल डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा था कि पावर प्लांट पे हमला नहीं किया जाएगा। उसके बाद हमने देखा कि कुवैत के वाटर प्लांट पे हमले किए गए, जिसके बाद पासदारान इनकलाब ने इस हमले की तरदीद कर दी है और इसे फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन बताया है। इसराइल की बर्बरियत जारी है। ईरान में यूनिवर्सिटीज़ पर हमले किए गए, जिस पर ईरान की जानिब से ये कहा गया है कि अगर इसकी माजरत नहीं की गई तो फिर ईरान की जानिब से उन यूनिवर्सिटीज़ पर हमले किए जाएंगे जो मशरिक़ वस्ता में मौजूद हैं, जिससे अमेरिका की पुष्ट पनाही हासिल है। एक तरफ तो मुज़ाकरात की बातें हो रही हैं। इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि कुछ हफ्तों की बात है, हम ये जंग जीत चुके हैं, हमने इनकी बहरिया पे काबू पा लिया है। अब नए उर्मस इस वक्त नहीं खुल सका है और नेटो ने भी पहले इत्तेहाद की यकीन दहानी करवाई थी। उसके बाद हमने देखा कि किस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप जो है वो मदद मांग रहे थे। कुछ ज़राए से ऐसी इतलात भी मौसूल हो रही हैं कि ये मुज़ाकरात पाकिस्तान में हो रहे हैं। अगर ये मुज़ाकरात संजीदा होते तो फिर पाकिस्तान में ना होते। लेकिन हमने देखा कि तीनों ममालिक के वज़ीर ख़ारजा जो हैं उनकी मुलाकात हुई है इसहाक डार साहब से, और ये बताया जा रहा है कि खित्ते में कशीदगी को कम करने के लिए पाकिस्तान मुतहरिक है। पाकिस्तान की जो सिफारती ताल्लुकात है उसमें भी इजाफा आया है और हमने देखा कि भारत में किस तरीके से भारतीय मीडिया चीख रहा है, आग बबूला हो गया है। पाकिस्तान की सिफारतकारी इस वक्त बेहतर सिमत में जारी है और देखना यह है कि ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, क्या ये सिर्फ वक्त हासिल करने के लिए किए जा रहे हैं और उसके बाद हम फिर देखेंगे कि अमेरिका की जानिब से ईरान पे ताबड़तोड़ हमले किए जाएंगे। ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, इससे पहले भी 2 बार मुज़ाकरात हो चुके हैं ईरान के अमेरिका से और इन्हीं मुज़ाकरात के दिनों में ही अमेरिका ने जो है वो ईरान पे हमला भी किया था। इस तमाम तर सिचुएशन पे हम बात करेंगे। मौजूद मेहमान हमारे साथ तो मौजूद होंगे, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक का। ब्रेक के बाद वापस आएंगे और उस पर बात करेंगे। जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और इस वक्त अमेरिका को ये जंग खासी महंगी पड़ गई है। पहले तो डोनाल्ड ट्रंप ये दावे करते दिखाई दे रहे थे कि चंद हफ्तों में ये जंग ख़त्म हो जाएगी और अब इस जंग को लगभग जो है वो महीने से भी ज़्यादा हो चुका है। प्रोग्राम में हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं, तारुफ करवाएंगे आपके साथ। एडमिरल रिटायर्ड फैसल अली शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर हसन जफ़र साहब सीनियर एनालिस्ट हैं और सैयद असफर इमाम ने भी हमें ज्वाइन किया है वाशिंगटन से। मजहबी स्कॉलर हमारे साथ तो मौजूद हैं कुम से मोहम्मद आसिफ। आप चारों को प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। सबसे पहले रुख कर लेते हैं मोहम्मद आसिफ का। आसिफ, ये बताइएगा कि कल पावर प्लांट पे हमले किए गए ईरान के और कई शहर ईरान के जो हैं वो अंधेरे में आ गए थे। पहले तो ये दावे किए जा रहे थे डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कि हम पावर प्लांट्स पे जो है वो हमले नहीं करेंगे। इस वक्त क्या सिचुएशन देखने में आ रही है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सबसे पहले आपके वक्त का। देखें, मैंने रिसेंटली भी आपके पॉडकास्ट में मैंने कहा था आपके लाइव सेशन में कि ट्रम्प ने ट्वीट किया था कि हम 5 दिन के लिए पावर प्लांट्स के ऊपर हमला नहीं करते, मुलतवी करते हैं। सही। उसके बाद उन्होंने उस डेट को बढ़ा दिया और मैं आपको कई दफ़ा बता चुका हूँ कि ट्रम्प पहले भी इस तरह के जो है ना ट्वीट वगैरह कर चुका है और उसके बाद पीठ पीछे से वार कर चुका है। रिसेंटली उनका ट्वीट था हम पावर प्लांट्स के ऊपर हमला नहीं करेंगे। अभी गुज़श्ता रात की बात है, उन्होंने तेहरान के ऊपर जो है बहुत बड़े जो ईरान के पावर प्लांट्स है 2 पावर प्लांट्स को हिट किया और तकरीबन बहुत सारे शहरों में स्पेशली तेहरान के अंदर जो है अंधेरा छाया और वहाँ जी। पे बहुत सारी जगहों में जो है ना इलेक्ट्रिसिटी का इशू हुआ। और अल्हम्दुलिल्लाह देखें, अंधेरा होने के फ़ौरन बाद तकरीबन 1-1.5 घंटे के अंदर अंदर जो है ना दोबारा से जो है बिजली बहाल की गई। अब आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह जो है ना वो लोग झूठे वादे करते हैं, फ़रेबकारी से काम करते हैं। और अभी भी मुज़ाकरात की बात चल रही है और कल रात की मैं आपको जो है ना बात बता रहा हूँ कि कल रात को ही फाइटर
फाइटर जेट्स यहाँ पे जो है ना قم सिटी के अंदर जो है गर्दिश कर रहा है. यानी हमले के लिए कल भी जो है ना हमले के लिए एक तैयारा जो है قم की फ़िज़ा में हमें देखने को मिला, और हम सब बाहर आए हुए हैं. ईरानी कौम जो है ना मिल्लत बाहर आई हुई थी कल रात को, जवान नौजवान सारे घरों से बाहर निकले जी। हुए थे कि अब कहाँ पे जो है ना قم सिटी में किस एरिया में हमला होगा. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करना ये था कि साइड एरियाज़ में उन्होंने हमले किए, लेकिन शहर में जो है قم शहर में किसी अच्छा, पब्लिक की जो है ना इस उस हमले के प्लेस को जो बाद है हमने देखा कि टारगेट ईरान नहीं ने किया भी गया. जी. रिटेलिएट किया है और कुवैत के पावर प्लांट पे, वाटर प्लांट पे जो है वो हमला भी किया गया है, जिसके पासदारान इंकलाब ने इसकी हमले की तरदीद कर दी है. तरदीद तरदीद किए. जी, जी, बिल्कुल ये इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, और अभी-अभी जो है ना उन्होंने ऑफ़िशियल स्टेटमेंट भी अपना जारी किया है कि ये जो है ना ईरान का काम नहीं है कि बच्चों को हिट करना, पानी पीने पे साफ़ जो पानी है, वाटर प्लांट्स है, उसके ऊपर टारगेट करना या इलेक्ट्रिसिटी को टारगेट करना या पब्लिक प्लेसेस को टारगेट करना. ईरान ने साफ़ वाज़ेह अपना मौक़िफ़ पेश किया है कि ये ईरान का काम नहीं है, ये इज़राइल का काम है. इस तरह के काम पहले इज़राइल कर चुका है, और इल्ज़ाम जो है उसका ईरान के ऊपर डाला जाता है ताकि ईरान को बदनाम किया जाए. अभी ये रिसेंटली जो अटैक हुआ है ये इजराइल ने किया है. ईरान ने तो साफ वाज़ेह कह दिया कि हमने तो जो है ना किसी ये एक पब्लिक फॉल्स प्लेस के फ्लैग ऊपर हमला नहीं ऑपरेशन है. किया. बिल्कुल ठीक है. हम जी, जी. बिल्कुल ठीक है. फैसल अली शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं. फैसल साहब, अमेरिका के अंदर ये बातें अब जोर पकड़ रही हैं कि ये जंग इसराइल की है, अमेरिका की नहीं है, और अब इस जंग में जो है अमेरिका को भी धकेल दिया गया है, जिसकी वजह से डोनाल्ड ट्रंप की मकबूलियत में भी खासी कमी आई है. क्या कहेंगे इस पर? शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में लेने का. पहले तो मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं करता मुकम्मल तौर पे कि ये सिर्फ इजराइल की जंग है. मेरा सॉरी, अमेरिका भी एक इस ऑब्जेक्टिव के तहत यहाँ पर आया है, और मैं अगर आपकी तवज्जो मबजूल कराऊं उनकी नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी जो कि नवंबर 2025 में आई है, उसके अंदर कुछ फॉरेन पॉलिसी के कोर इंटरेस्ट दिए गए हैं, और एक कोर इंटरेस्ट उसमें से ये है कि हम किसी भी एडवर्सेरियल पावर को मिडिल ईस्ट में उसके तेल और गैस के ज़खायर और जो गुजरगाहें हैं उन पर कब्जा नहीं करने देंगे, उन पर कंट्रोल हासिल नहीं करने देंगे. एडवर्सेरियल पावर का नाम तो उन्होंने कोई नहीं लिया, लेकिन जाहिर बात है कि रीजनल लेवल पे तो ईरान ही नजर आता है और ग्लोबल लेवल पे चाइना नजर आता है. तो अमेरिकन का ये ऑब्जेक्टिव तो रहा है. नवंबर 2025 में उन्होंने उसको डिक्लेयर कर दिया कि वो मिडिल ईस्ट में अपना तसल्लुत और कंट्रोल कायम रखेंगे. तो आए तो वो इस माइंडसेट से. लेकिन इजराइल की जंग इसलिए इसको कहा जा रहा है कि जिस तरह से वो आए हैं और जिस टाइम फ्रेम में वो आए हैं और जिस तैयारी के साथ वो आए हैं, उससे ये गालिबन इम्कान मिलता है कि इजराइल को इस जंग की ज्यादा जल्दी थी और अमेरिका शायद अभी ये जंग ना करता. तो इसलिए इसको इजराइल की जंग कहा जाता है. लेकिन जाहिर बात है कि जब आप तैयारी से नहीं आते और आप एक पावर ताकत के जोन में आते हैं, जो कि नॉर्मली अमेरिकन प्रेसिडेंट्स होते हैं, लेकिन ट्रम्प साहब कोई 10-20 गुना ज्यादा शायद ताकत के जोन में, तो जब आप इस तरह से किसी मुल्क पे, और ऐसे मुल्क पे जिसकी कई हजार साल की तारीख है, एक तहजीब का नाम है ईरान, और एक बहुत ही मुत्तहिद किस्म की कौम है, और उसकी ज्योग्राफी भी बड़ी डिफरेंट है बाकी उन ममालिक से जहाँ पहले आपने ऑपरेशंस किए हैं. और मतलब बाय द वे जहाँ भी आपने ऑपरेशंस किए हैं वहाँ भी आपको नाकामी का ही सामना करना पड़ा है, आप वहाँ से निकले हैं नाकाम होके. तो ईरान तो बहुत मुख्तलिफ मुल्क है. इसकी तारीख, इसके एतवार, इसका रहन सहन, इसका काम करने का तरीका, सोचने का नहीं, तरीका, तो क्या उस मुल्क के इस खिलाफ वक्त जब आप कतर बगैर कलामी की तैयारी माजरत के आते चाहूंगी हैं तो जाहिर बात है फैसल साहब, क्या इस वक्त ये बातें अमेरिका में तूल पकड़ रही हैं, क्योंकि मिडटर्म इलेक्शन भी होना है और साफ अल्फाजों में ये नहीं कहा जा रहा कि डोनाल्ड ट्रंप ये जंग हार चुके हैं, लेकिन लगता यूं ही है. देखिए, ये तो मतलब इसमें कहने की तो कोई जरूरत नहीं है. अगर ईरान जैसा मुल्क दुनिया की 2 बेहतरीन मिलिट्रीज के सामने अभी तक खड़ा हुआ है, 5वां हफ्ता शुरू हो गया है और वो अभी भी लड़ाई करने को तैयार है, घुटने नहीं टेक रहा है. जंग शुरू होने से पहले आप देख लीजिए कि जब अमेरिका इतना साजो सामान यहाँ जमा कर रहा था, तो ट्रम्प साहब ने, विटकॉफ साहब ने कहा कि मेरी बात आज ट्रम्प साहब से हुई है, और उन्होंने वो कह रहे हैं कि मैं हैरान हूँ कि ईरान इतने प्रेशर के बावजूद घुटने नहीं टेक रहा. और फिर बीच में उन्होंने कहा कि जी ईरान बड़ा सख्त एनिमी है, बड़ी अच्छी फाइट करता है और बड़ा टफ है. फिर आप ये देखिए कि अपनाए हुर्मुज़ को खुलवाने की कितनी कोशिश की ट्रम्प साहब ने. पहले उन्होंने कहा कि खोल दो वरना मैं 20% ज्यादा बमबारी करूंगा. फिर उन्होंने कहा खोल दो वरना मैं तुम्हारी जो एनर्जी तनसीबात है उन पे हमला करूंगा. फिर कितने सारे ममालिक को उन्होंने बुलाया कि आके मेरे साथ खुलवाओ. फिर उन्होंने आखिर में कहा कि अच्छा, जिस मुल्क का दारोमदार है अपनाए हुर्मुज़ पे,
وہ اس کا خود ہی ذمہ دار ہے. تو یہ تو شکست 2-3 دفعہ وہ تسلیم کر چکے ہیں. اب کس طرح سے اور مطلب ان کی شکست کو لکھا جائے گا کہ وہ شکست خوردہ ہے؟ بالکل ٹھیک ہے. اسفر امام صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، واشنگٹن سے سینئر صحافی ہیں. اسفر صاحب، ایک رپورٹ سامنے آئی ہے کہ اقوام متحدہ میں محمد صفا نامی شخص نے یہ خبر لیک کی ہے اور عہدے سے استعفیٰ بھی دے دیا ہے، اور ان کا کہنا تھا کہ اقوام متحدہ میں اس چیز کو ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ ایران میں ممکنہ طور پہ ایٹمی ہتھیاروں کا استعمال کیا جا سکتا ہے. کیا کہیں گے اس پہ؟ ہاں نہیں، ایسی یہ بات یہ ڈسکشنز تو عالمی برادری کے اس پلیٹ فارم پہ ہو رہی ہے، لیکن اب آپ کو معلوم ہے کہ آیت اللہ خمینی کی فتوے کے مطابق وہ ایران ایٹمی ہتھیار نہیں بنا رہا، لہذا ایٹمی ہتھیار جس کے پاس موجود ہی نہیں ہے وہ اس کا کیا استعمال کرے گا. ابھی تک تو کسی بھی عالمی سر، یہ برادری اقوام متحدہ میں یہ بات ہو رہی ہے کہ ایران پہ ایٹمی ہتھیار جو ہے وہ استعمال کیے جا سکتے ہیں امریکہ کی جانب سے. جی بالکل، اس بات کے شواہد آ رہے تھے ہمیں یہاں واشنگٹن میں مل رہا تھا. اگر امریکہ نہیں کرے گا تو اسرائیل شاید اس حوالے سے کوئی کارروائی کر دے، کیونکہ جب وہ مجبور ہو جائیں گے اور ان کو نظر آئے گا کہ کوئی اور راستہ نہیں ہے تو بہت زیادہ خدشہ یہ ہے کہ امریکہ سے زیادہ اسرائیل کی طرف سے اس کا استعمال کے امکانات ہیں. امریکہ بھی کافی سخت دباؤ میں ہے. ابھی جو اس میں فیصل صاحب کی میں گفتگو سن رہا تھا، انہوں نے یہ بتایا کہ جو تخمینے تھے ان کے ناکام ہوئے ہیں، اور وہاں پہ جنگ میں اصل میں 2 بنیادی چیزیں تھیں. ایک تو یہ تخمینہ تھا یہاں پہ جو جنگ میں امریکہ جو داخل ہوا اس کی وجہ یہ تھی کہ انہیں باور کرایا گیا تھا کہ وہاں امریکہ ایران کے اندر عوام موجودہ رجیم سے کافی پریشان ہے. وہ تقریباً 50 سال ہو چکے ہیں اس رجیم کو، اور کسی نہ کسی طرح سے ان کا تسلط قائم ہے، عوام شاید نکلیں گے. تو اس لیے انہوں نے یہ سوچا تھا، ان پلان یہی تھی کہ ایک ابتدائی بھرپور کاروائی ہوگی، اس کے بعد لوگ نکل پڑیں گے اور اقتدار اپنے ہاتھوں میں لے لیں گے، جو کہ ایسا نہیں ہوا. دوسرا یہ تھا کہ امریکہ کو یہ بھی توقع تھی کہ جو عالمی برادری ہے وہ امریکہ کے ساتھ کھڑی ہوگی. جو آپ نے دیکھا کہ وہ دونوں صورتوں میں ان کو امریکہ کو یہ مایوسی کا سامنا کرنا پڑا ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ امریکہ کے اندر بہت سخت دباؤ بڑھ رہا ہے. اس وقت پیٹرول، خود امریکہ کے اندر پیٹرول کی جو $2-2.5 کے جو پیٹرول تھا وہ اب تقریباً $5 کے قریب پہنچ چکا ہے. تو یہ آلموسٹ جو ہے وہ تمام یعنی اشیاء خودموز کی جو چیزیں ہیں وہ کافی مہنگی ہو رہی ہیں، بے روزگاری بڑھ رہی ہے. صدر ٹرمپ کی پرفارمنس ویسے ہی نہیں تھی. آپ نے دیکھا کہ 2 دن پہلے پورے امریکہ میں جو احتجاجی جلوس نکلا ہے صدر کی طرف سے، صدر کے خلاف، تو وہ بہت بڑا مظاہرہ تھا، اور وہ شاید پوری یعنی امریکہ کی تاریخ میں ایسے کوئی احتجاجی مظاہرے نہیں تھے، ایسے اچھا اشرف مظاہرے نہیں ہوئے. صاحب، یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ پاکستان پہ بہت بھروسہ کیا جا رہا ہے، اور اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ سفارتی تعلقات کے لیے پاکستان جو ہے وہ سر فہرست ہے. 3 ملکوں کے وزرائے خارجہ جو ہیں وہ پاکستان آئے، ان کی ملاقات ہوئی ساکھ ڈار صاحب سے. ڈونلڈ ٹرمپ بھی خاصی تعریف کرتے ہیں، اور کچھ عرصہ پہلے بھی ان کی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے بھی ٹیلی فونک گفتگو ہوئی تھی. آپ ان معاملات کو کیسا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، امریکہ کی اس وقت ضرورت یہ ہے کہ امریکہ کے اندر جو عوام کی جو پریشر ہے صدر ٹرمپ کا، وہ اس پریشر کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے مذاکرات کا ایک تاثر دے رہے ہیں، بلکہ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ یہ جاب جو تھی ایران کا جو مسئلہ تھا، یہ جاب چند دنوں میں نپٹا دی جائے گی اور صورتحال معمول پہ آ جائے گی. یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ ان کے بس میں نہیں ہے. اب یہ بھی تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ مذاکرات کے ذریعے معاملات حل ہوں گے، لیکن دوسری طرف آپ دیکھیں کہ یہ ان کی جو اسپیشل فورسز ہیں ایئر بورن 82 وہ انہوں نے علاقے میں بھیجی. اس کے علاوہ کل مزید 5000 فوجی علاقے میں بھیج رہے ہیں. یہ ایک بڑی کارروائی کی تیاری میں ہے، تاکہ اپنی عوام کو یہ تاثر دے سکیں کہ وہاں پہ وہ ایران سے وہ کامیاب ہو کر آئے ہیں. اب ان کا بھی حالانکہ اس کے یہ جانتے ہیں کہ جب جو ہرمز پہلے عام تمام ممالک کے لیے کھلا ہوتا تھا، اب وہ مکمل طور پہ ایران کے کنٹرول میں ہے. تو ایک یعنی یہاں سے وہاں سے لوز کر کے آ رہے ہیں، لیکن بہرحال ان کی ایک سیاسی کوشش یہی ہے کہ وہ عوام کو تاثر دیں کہ وہاں پہ اپنے جاب کو انہوں نے مکمل کیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. آصف، اس پہ کیا کہیں گے؟ یہ کس طرح کے مذاکرات ہو رہے ہیں؟ پینل ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ہے وہ 5 دن کا کہا تھا کہ 5 دن تک کوئی جنگ نہیں ہوگی، سیز فائر کا کہا تھا، لیکن ایک دن بھی ایسا نہیں گیا جس میں جنگ نہ ہوئی ہو اور میزائل نہ داغے گئے ہوں. یہ بتائیے گا کہ پاکستان کے حوالے سے بڑی باتیں کی جا رہی ہیں، اور 2 روز پہلے ایرانی صدر کی ٹیلی فونک گفتگو بھی ہوئی تھی وزیر اعظم شہباز شریف سے. تو کیا معاملات اس وقت چل رہے ہیں ایران میں پاکستان کو لے کے؟
دیکھیں پاکستان بالکل پچھلی جو 12 روزہ 12 روزہ جو جنگ ہے اس میں بھی اچھا جو ہے انہوں نے کردار ادا کیا پاکستان نے، اور یقیناً قابل تحسین ہے اس جنگ بندی کے لیے، اور اس دفعہ بھی کوشش جاری ہے پاکستان کی کسی بھی طرح سے یہ جنگ بند ہو. اور چونکہ ابھی جو ہے جنگ کا بند کرنے کا جو سلسلہ ہے وہ اگر ایران کی طرف دیکھا جائے تو ایران اور پاکستان کی ایک اچھی برادری ہے، ایک اچھی دوستی ہے. لیکن ابھی میں دیکھ رہا تھا مسعود پزشکیان ان کے صدر، ایران کے جو صدر ہیں، انہوں نے صاف واضح الفاظ میں کہا ہے کہ بے شک پاکستان کوشش کر رہا ہے کہ جنگ بندی ہو، امریکہ کے ساتھ مذاکرات ہو، لیکن جنگ جو ہے، جنگ کا خاتمہ اور جنگ کا اختتام، جنگ بندی تب ہوگی جب ہمارے تمام تحفظات، ہماری تمام شرائط کے اوپر امریکہ عمل پیرا ہونے کا وعدہ کرے گا، پھر جا کر ہم جو ہے جنگ بندی کی طرف جا سکتے ہیں، سوچ سکتے ہیں. لیکن پاکستان کے جو اقدامات ہیں ہم ان کو جو ہے نا خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، ہم ان کو اچھا جو ہے اچھا اپریشیٹ آصف، یہ کرتے ہیں. بتائیے گا لیکن کہ جو پاور پلانٹ پہ حملہ جی کیا گیا اس پہ ایک بیان بھی سامنے آیا ہے ایرانی حکومت کا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جو یونیورسٹیز موجود ہیں مشرق وسطیٰ میں امریکہ کی، اسے ٹارگٹ جی کیا جی جائے گا، بالکل تو اس حوالے سے ذرا بالکل بتائیے گا. بالکل بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں انہوں نے سب سے پہلے جو ہے نا ہاسپٹلز کے اوپر حملہ کیا، اٹیکس کیے، اس کے بعد یہ آئے پبلک پلیسز کے اوپر، اس کے بعد یہ ابھی ریسنٹلی میں آپ کو بتا رہا ہوں، ابھی آج میں جا کے آیا ہوں، تقریباً ایک پوری فیملی کو 2 دن پہلے پردیسان نامی جگہ پوری فیملی کے اوپر اٹیک ہوا، اور 5 افراد ایک فیملی کے شہید ہوتے ہیں، ساتھ میں 4 ماہ کا بچہ ہے، 2 سال کی بچی ہے، باپ ہے، ماں ہے. ابھی ہم جنازے اٹھا کے آئے ہیں، ان کو شہید کیا جاتا ہے پبلک پلیسز کے اوپر. اس کے بعد یہ آتے ہیں یونیورسٹیز کی طرف. اب انہوں نے دھمکی دی ہے کہ ہم مدارس کے اوپر مدارس کو بھی ٹارگٹ کریں گے، حوزہ جو ہے حوزہ علمیہ ہیں مدارس سے، ان کے اوپر بھی ٹارگٹ کریں گے. ابھی ریسنٹلی انہوں نے یونیورسٹی کے اوپر حملہ کیا اور یونیورسٹی کو وہ تباہ کر دیا. اب یہاں سے ایران نے جو ہے نا ان کو دوبارہ جو ہے نا وارنٹ جاری کیا ہے کہ اب ہمارا جو اگلا ٹارگٹ ہوگا وہ تمام امریکہ کی یونیورسٹیز ہوں گی، کیونکہ ہم جس طرح تم لوگ حملہ کرو گے، جس طرح یہ لوگ ایکشن دکھائیں گے نا، وہیں سیم ری ایکشن یہاں سے ایران دکھائے گا. ایران نے یہ اچھا اسٹیٹمنٹ جاری کیا ہے آصف، اپنا. لیکن اب ہم پہلے جو ہے نا ایران کی ٹارگٹ کریں جانب گے سے یہ یونیورسٹیز. کہا گیا تھا کہ مذاکرات نہیں ہو رہے، اور یہ بیان بھی سامنے آیا تھا. لیکن اب جس طریقے سے وزرائے خارجہ پاکستان آئے ہیں اور وزیر اعظم شہباز شریف کی بھی ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے ایرانی صدر سے، تو اس سے تو واضح ہو رہا ہے کہ پس پردہ مذاکرات ہو رہے ہیں. نہیں دیکھیں نا، پس پردہ مذاکرات بالکل بھی نہیں ہو رہے ہیں. اگر آپ پس پردہ، اگر بیہائنڈ دی سین اگر آپ اس کی حقیقت دیکھنا چاہیں تو ایران کی جو اسٹیٹمنٹ ہے، ایران کی جو آفیشلز ہیں ان کے آپ ٹویٹ وغیرہ دیکھ لینا، یہ ایک گیم کھیلی جا رہی ہے کہ یہ اس پریشر کو، اس دباؤ کو کم کیا جائے. جس طرح آپ دوسرے برادر نے بھی فرمایا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر اس ٹائم جو ایک دباؤ ہے، ایک پریشر ہے، جس کو جو ہے کم کرنے کے لیے اس کو پاکستان کو بیچ میں لا رہا ہے، وہاں سے عمان کو، یہاں سے مصر کو پکڑ رہا ہے، کوئی نہ کوئی کوشش کر رہا ہے کہ اس پریشر کو کم کیا جائے، اس دباؤ کو کم کیا جائے. حالانکہ ایسا نہیں ہے. اور اس طرف سے جو ہے یہ تیاری کر رہا ہے کہ ہم زمینی حملہ کریں گے. دیکھیں نا، ایک طرف مذاکرات کی بات ہو رہی ہے، دوسری طرف اس نے ٹویٹ کیا ہے کہ ہم زمینی حملہ کرنے کے لیے تیار ہے، اور اس دفعہ ہم جو ہے نا اپنے اسپیشل جو ہے اسلحے استعمال کریں گے ایران کو تباہ کرنے کے لیے، ہم ٹھیک اپنے ہے. مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے. ٹھیک ہے نا، یہ ایک گیم کھیلا جا رہا ہے بہرحال. لیکن ایران نے صاف واضح کہا ہے کہ جب تک ہماری تمام شرائط کے اوپر کوئی بھی آ جائے، پاکستان بیچ میں آ جائے، کوئی بھی آ جائے مذاکرات کے لیے، جب تک ہماری تمام شرائط کے اوپر عمل نہیں کیا جائے گا، ہمارے تحفظات کو دور نہیں کریں گے جب تک، تب تک ہم جو ہے مذاکرات کے لیے تیار نہیں. ہم لڑتے رہیں گے، جنگ طولانی ہو بے شک، وی آر ریڈی، یہ تیار ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. فیصل علی شاہ صاحب، مذاکرات کا جو معاملہ ہے یہ ایک واردات بھی ہو سکتی ہے. کل بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے واضح کہہ دیا تھا کہ زمینی فوج ایران میں جو ہے وہ داخل کی جا سکتی ہیں، تیاریاں مکمل ہے، اور کیونکہ ایران میں تیل بھی موجود ہے تو ان کی نظر اب ایران کے تیل پر بھی ہے. کیا کہیں گے؟ دیکھیے، زمینی فوج کو اس وقت جمع کرنا میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک میسیجنگ ہے، ایک آپٹکس ہے پریشر ڈالنے کے لیے عراق کے اوپر. لیکن ایرانیوں کو بھی یہ پتہ ہے اور شاید امریکیوں کو بھی یہ پتہ ہے کہ زمینی فوج کی کارروائی کوئی امریکہ کے حق میں نہیں جائے گی. اس کی 2-3 وجوہات ہیں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں. کہ پہلے تو اگر آپ ایران کو، مین لینڈ ایران کو دیکھ لیجئے تو اس کی جغرافی ایسی ہے کہ ایک تو بہت زیادہ بڑی ہے، پاپولیشن سینٹرز بہت ایک دوسرے سے زیادہ فاصلے پر ہیں، اور پھر ان کی ٹرین ایسی ہے جس میں ماؤنٹینس ٹرین زیادہ ہے، پہاڑی سلسلہ زیادہ ہے. تو اس جغرافی میں بیسیکلی یہ صلاحیت ہے کہ وہ کسی بھی زمینی فوج کو آرام سے کنزیوم کر سکتی ہے. اور پھر ایران کی جو اپنی زمینی فوج ہے، ارتش کی بھی اور پاسداران انقلاب کی بھی، جی اور اس کے علاوہ جو بسیج ہیں، یہ سب ابھی تک باقی ہیں.
اور یہ بالکل مستعد اور تیار ہیں کہ اگر کوئی زمینی آپریشن ہوگا تو پھر اس کو یہ ریزسٹ کریں گے. تو ایسا نہیں ہے کہ وہ زمینی آپریشن کر دیں گے اور پھر وہ چلتے ہی چلے جائیں گے اور جو چاہیں گے ٹارگٹ اچیو کر لیں گے. ایسا بالکل نہیں. اچھا, دوسری چیز یہ کہ اگر خرق آئی لینڈ کی بات کرتے ہیں کہ جی ہم اس پہ قبضہ کر لیں گے, تو ضرور کر سکتے ہیں. آئی لینڈ وارفیئر ایک بڑی اسپیسیفک وارفیئر ہوتی ہے. آپ آئی لینڈ پہ جو فوج بیٹھی ہوتی ہے اس کو تو شاید بوم کر کے نکال سکتے ہیں, لیکن جب آپ خود جا کے اس پہ بیٹھتے ہیں تو پھر آپ ایک سٹنگ ڈک بن جاتے ہیں, کیونکہ وہ آئی لینڈ 27 اسکوائر کلومیٹر کا ایریا ہے. آپ اس آئی لینڈ سے باہر تو جا نہیں سکتے. آپ کو بہت اسٹرانگ ایئر ڈیفenس سسٹم چاہیے, جس کے لیے آپ کو شپس اپنے اندر لانے پڑیں گے جو ایئر ڈیفenس پرووائڈ کریں گے, اور وہ شپس اسٹریٹ آف ہارمز اس وقت کراس نہیں کر سکتے ہیں ایران کے کنٹرول میں اسٹریٹ آف ہارمز. اس کے علاوہ آپ کو راؤنڈ دا کلاک ایئر فورس اوپر چاہیے اپنے, تاکہ جو نیچے آپ کے گراؤنڈ ٹروپس ہیں وہ ان کو مینٹین کر سکیں. ایران کے پاس اس وقت بھی میزائل, راکٹ اور ڈرون کیپیبلٹی موجود ہے, جی جو وہ امریکن اچھا فوجوں کو جو خارج آئی لینڈ پہ فیصل صاحب, بیٹھیں گے کیا ان کو سمجھتے ہیں اٹیک کر آپ سکتے کہ ہیں اور کافی کیجولٹیز کر سکتے ہیں. روس نے بھی اب ایران کی حمایت کر دی ہے, اور آگے جا کے ہم دیکھیں گے کہ روس اور چائنا ایران کی مدد کو آ سکتے ہیں, کیونکہ ٹیکنالوجی کی اگر بات کی جائے تو وہ تمام تر چیزیں روس کے پاس بھی موجود ہیں, چائنا کے پاس بھی موجود ہیں, اور ایک بڑا بلاک بن سکتا ہے اس خطے کا. دیکھیں, یہ روس صرف اس لیے نہیں آئے گا کہ اس نے یہ سٹیٹمنٹ دے دی ہے. روس کے آنے کے اثرات بہت واضح نظر آ رہے ہیں مجھے. آپ دیکھیے کہ زیلنسکی صاحب نے وزٹ کیا ہے کل مڈل ایسٹ کا, اور انہوں نے یو اے ای اور قطر کے ساتھ ڈیفنس ایگریمنٹ کیا ہے, اور ان کو وہ سسٹم وہ پرووائڈ کر رہے ہیں جو انہوں نے شہید ڈرون کے خلاف یوکرین میں استعمال کیا تھا, کیونکہ یہ شہید ڈرون ایران نے رشیا کو دیے تھے اور رشیا نے یوکرین کے خلاف استعمال کیے تھے. تو اور دوسری چیز جو زیلنسکی صاحب ایک بڑا ڈینجرس گیم کھیل رہے ہیں وہ یہ کہ وہ رشیا کی اوپر انٹیلیجنس کر رہے ہیں, اور وہ انٹیلیجنس انفارمیشن وہ پرووائڈ کر رہے ہیں امریکہ کو اور باقی عرب ممالک کو کہ کس طرح سے رشیا ایران کی مدد کر رہا ہے. تو رشیا کے آنے کے چانسز بہت بڑھ رہے ہیں اس گیم میں, اور رشیا نے, جیسے آپ نے کہا کہ ابھی 5-6 دن پہلے اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ رشیا ایران کی سلامتی اور خود مختاری کے پیچھے بغیر کسی شرط کے کھڑا ہے. اگر پہلے تو رشیا کو یہ فائدہ بھی تھا کہ آبنائے ہرمز سے جو شپ نہیں گزر رہا. ایک منٹ مجھے دیجیے گا بات کمپلیٹ کرنے کے لیے. جی, اگر ایران کے خرق آئی لینڈ پہ کوئی اٹیک کیا جاتا ہے یا اس کی کسی اور جگہ پہ اٹیک کیا جاتا ہے, تو پھر رشیا نے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے اس کے تحت, اور پھر جو زیلنسکی صاحب کاروائیاں کر رہے ہیں اس خطے میں, اس کے تحت یہ جو رشیا یوکرین وار ہے یہ اس خطے میں آ جائے گی. اگر یہ وار اس خطے میں آ جاتی ہے تو پھر شاید نیٹو کو آنا پڑے گا, اور نیٹو آتا ہے تو پھر شاید چائنا کو آنا پڑے گا, اور چائنا آتا ہے تو پھر شاید اس کے ساتھ نارتھ کوریا کو بھی آنا پڑے گا. تو یہ جنگ بہت, اس کا دائرہ مجھے وسیع ہوتا نظر آتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اسفر صاحب, پاکستان کیونکہ متحرک ہے اور یہ چاہتا ہے کہ مذاکرات کی میز پہ جو ہیں دونوں ممالک آ جائیں, امریکہ اور ایران, کیا سمجھتے ہیں آپ کہ پاکستان کے لیے یہ تھوڑا ٹف رہے گا, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ اس وقت پاکستان کی طرف ہی دیکھ رہے ہیں, اور پہلے یہ بھی کہا تھا کہ یہ مذاکرات جو ہیں وہ ترکی میں ہو سکتے ہیں, لیکن اس وقت جو ہے پاکستان میں جاری ہیں. جی دیکھیں, میرا خیال ہے مذاکرات کے نتیجے, مذاکرات کا سلسلہ جاری رہے گا, کوششیں جاری رہیں گی, لیکن آپ دیکھیں نا کہ دونوں کی پوزیشن, ایران اور امریکہ دونوں کی پوزیشن اپنی اپنی جگہ پہ مستحکم ہے, وہ اپنی اپنی پوزیشن لے پہ ہیں. تو یہ اس کے ساتھ تو لگتا ہی نہیں ہے کہ اگر ابتدائی مذاکرات میں کوئی پیش رفت ہو سکے. لیکن میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ جنگ ابھی کافی عرصے تک جاری رہے گی, اور جیسا کہ ایران کی تیاری نظر آتی ہے کہ وہ ایک طویل جنگ کی تیاری میں ہے, اور جو کہ امریکہ کے مفاد میں نہیں ہے. امریکہ تو جلد سے جلد کوشش کرے گا کہ جنگ ختم ہو اور اپنے نتائج حاصل کر سکے, لیکن امریکہ کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ وہ جنگ کو اپنے انداز سے ختم بھی کر سکے. ایک بار اب جنگ میں کود گیا ہے تو اسے نکلنا بہت اس کے لیے آسان نہیں ہے, اور اب بالکل یہ خدشات موجود ہیں کہ کسی مرحلے پر یہ جنگ عالمی جنگ کی شکل اختیار کرے اور ممالک بھی شامل ہو جائے. کیونکہ اس میں پاکستان انوالو ہے, اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ اپنے بیانات سے کبھی بھی یو ٹرن لے سکتے ہیں, تو پاکستان کے لیے بھی تھوڑا خطرہ موجود ہے. اگر پاکستان ثالثی کرواتا ہے دونوں ممالک کے درمیان اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ حملہ کر دیتے ہیں, تو پاکستان کے لیے بھی یہاں پہ پھر خاصی مشکل ہو جاتی ہے, کیونکہ اس سے پہلے بھی 2 دفعہ مذاکرات ہوئے اور اسی دوران جو ہے وہ امریکہ نے ایران پہ حملہ بھی کر دیا تھا. جی بالکل, امریکہ نے تو اب تک یہی ثابت کیا ہے کہ بات چیت کے ذریعے دیکھیں تمام مطالبات جو
जो जंग से पहले ईरान ने तो तकरीबन तमाम मुतालबात मान लिए थे और बातचीत होने को आत्मी नतीजे पे जा रहा था, तो इसके बावजूद हमला हुआ है। तो अगर मतलब मुज़ाकरात के नतीजे में कोई इसका मतलब ये है कि अमेरिका और उनके जो साथी है इसराइल है, इनके मकासद कुछ और हैं, और वो मकासद जो आपने जैसा कि अभी फैसल साहब ने फरमाया कि वो मकासद के तहत आए हैं अपने तेल के वसाइल के ऊपर के ऊपर कब्जा करने के लिए और वसाइल इस इलाके में। तो लेकिन अभी ये नहीं लगता कि ये जंग जो है वो खत्म होगी, आगे बढ़ेगी, और आप ये खदशात जो हैं कि अगर आलमी कुव्वतें दीगर कुव्वतें बढ़ेंगी तो पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान भी इससे कैसे महफूज रह सकेगा। किसी न किसी मरहले पर पाकिस्तान को भी इसका हिस्सा बनना पड़ सकता है। लिहाजा इसलिए पाकिस्तान की भी जरूरत है कि जंग किसी तरह खत्म हो, मुज़ाकरात के जरिए मामलात सीज फायर हो और फिर आगे बढ़ा जाए। इसलिए पाकिस्तान अपने मफाद में ये कोशिश कर रहा है कि जंग भी बंद हो। बिल्कुल ठीक है। आसिफ, अबनाए हुर्मुज़ के हवाले से आपसे जानना चाहेंगे कि कुछ जहाज़ों को गुजरने दिया गया है जिसपे पाकिस्तानी परचम जो है वो लगा हुआ था, तो क्योंकि एक पाकिस्तान और ईरान ब्रदर ममालिक भी हैं, नेबरिंग कंट्री भी, अच्छे ताल्लुकात भी हैं, लेकिन अबनाए हुर्मुज़ को लेके डोनाल्ड ट्रंप के बयानात भी मौजूद हैं कि इससे मैं और जो नौ मुंतखब मुश्तबा खामनाई हैं वो मिलके अबनाए हुर्मुज़ को देखेंगे। तो इस पे ईरान का क्या स्टेटमेंट है? क्या हम देखेंगे इन फ्यूचर के कोई रद्दोबदल हो सकती है इस मामले पे? देखें पहले भी मैं अर्ज कर चुका हूँ, ट्रम्प जो है पहले कहता था कि हम 24 आवर्स या 48 आवर्स के अंदर रिजीम चेंज कर देंगे, अपनी लॉबी इलाके में जो है ना यहाँ पे सारी चीज़ें कर लूँगा। और उसके बाद कहा कि नए जो लीडर बन रहे सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुश्तबा खामनाई, वो मुझे पसंद नहीं है, मेरी पसंद का बंदा नहीं है जी। उसके बाद तीसरा उनका स्टेटमेंट आया जी, जब वो लीडर बन गए वो कुछ नहीं कर पाए, देखे ना। उसके बाद उन्होंने कहा कि हम दोनों मिलके अपने हुर्मुज़ को जो है ना स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ को कंट्रोल करेंगे और ईरान के अंदर हुकूमत करेंगे। देखिए ये और उनकी हार जो है अब धमकियां दे रहे हैं ये करेंगे के ऊपर। ईरानियों ने कहा कि अगर ज़मीनी हमला करोगे तो यहाँ की जो फौज है पासदार इनकलाब बसीज है, अर्तिश है, हम तुम्हें जो है ना जो अपना हुर्मुज़ है उनकी जो मछलियां हैं उस समंदर की मछलियों का खुराक बना के जो है ना हम तुम्हें उसको खिलाएंगे, मछलियों को तैयार है हम। तो वो धमकियां दे रहे हैं, ठीक है। अब ईरान ने एक दूसरे का साथ दिया है और ईरान ने अभी डेली बेसिस के ऊपर 2 जहाज पाकिस्तान के जो है अपने हुर्मुज़ से स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त दी है। और एक यहाँ के ऊपर यहाँ एक और भी जो है ना मीडिया के ऊपर प्रोपेगेंडा किया गया कि उस जहाज़ में जो है ना जो गुजरने की दिए थे ईरान ने, पाकिस्तान के जो जहाज़ थे जो पाकिस्तान के परचम लगे हुए थे, वो पाकिस्तान इसकी खुद ईरान ने भी तरदीद की है कि पाकिस्तान और ईरान की जो दोस्ती है, जो एक अच्छा ताल्लुक है, उसको ख़राब करने के लिए जो है ना ये इल्ज़ाम लगाया गया कि पाकिस्तान ने जो है ना जहाज़ छुड़वाए अपने और उसके बाद वो अमेरिका के हवाले किए। ये एक झूठ है, एक प्रोपेगेंडा है जो कि इसको वाज़ेह होना चाहिए। ईरान ने खुद भी इसकी तरदीद की है और अल्हम्दुलिल्लाह बगैर किसी शर्त के, बगैर किसी उसके जो है ना किसी मुश्किल और परेशानी के ईरान जो है पाकिस्तान के एक बड़ा हमला किया गया था ईरान के पावर प्लांट पे, जिसका आपने तफसील से मेरे प्रोग्राम में बताया भी, लेकिन ईरान इसे रिटेलिएट कैसे कर रहा है? क्योंकि ये कोई जो छोटा धमाका मैं कहूंगी, ये तो छोटा धमाका नहीं था, तो ईरान को भी अब रिटेलिएट करना होगा। देखें ऐसा नहीं है ना कि मतलब अगर वो हमला करते हैं तो पाकिस्तान ईरान की जो इलेक्ट्रिसिटी है पावर प्लांट से, कुछ ही पावर प्लांट्स के ऊपर जो है मौक़िफ़ हो कि अगर एक पावर प्लांट तबाह होता है तो पूरी जो है ना ईरान में लाइट चली जाए, इलेक्ट्रिसिटी का जो है ना सिस्टम तबाह हो जाए, ऐसा नहीं है। उनके जो है ना मजीद पावर प्लांट्स, उससे भी बड़े बड़े पावर प्लांट्स जो है मौजूद है, वो एक्टिव हो जाते हैं फौरन। जो है एक तबाह होता है, देखे अभी तेहरान में रिसेंटली रात को अटैक होता है 2 पावर प्लांट्स के ऊपर। तेहरान तकरीबन जो है आधा तेहरान जो है ना उसमें अंधेरा छा जाता है, लेकिन 1 घंटे 1.5 घंटे के अंदर जो है ना दोबारा इलेक्ट्रिसिटी जो है ना वहाँ पे रोशनी नजर आती तेहरान के अंदर। तो ये इनकी टेक्नोलॉजी है जो 47 ईयर्स की जो पाबंदी ईरान के ऊपर गैर कानूनी जो है ना अमेरिका ने लगाई है, उसका अच्छा फ़ायदा उठाते हुए टेक्नोलॉजी और उसके अंदर जो है ना ईरान इतनी तरक्की कर चुका है कि अल्हम्दुलिल्लाह कि फिर जो है ना नस्लें गुजर जाएंगी ईरान का मुकाबला करने के लिए। बिल्कुल ठीक है। और अवाम में किस तरह का जोशो खरोश जो है वो पाया जा रहा है? क्योंकि ईरानी अवाम की अगर बात की जाए तो वो शहादत के लिए हमेशा मुतहरिक रहते हैं, पेश रहते हैं, और आपकी भी कुछ जो है वो वीडियोस सामने आई हैं।
جزاک اللہ، بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں میں دو باتیں یہاں پہ آپ کے چینل کی توسط سے کرتا چلوں. میڈیا پہ ابھی شور کیا جا رہا ہے کہ ایران کے اوپر حملہ ہوا. اچھا، تہران پورا کھنڈرات میں تبدیل ہوا. ابھی ریسنٹلی میں تہران جا کے آیا ہوں. مارکیٹس وغیرہ اوپن ہے، شاپس وغیرہ، کاروبار سارا سلسلہ چل رہا ہے. اور کہیں بھی کسی بھی ملک میں جنگ ہوتی ہے تو آپ کو پتہ ہے قیمتیں جو ہے نا کہاں سے کہاں پہنچتی ہے اشیاء خوردنوش کی. لیکن میں خود یہاں پہ چشمدید گواہ ہوں، قیمتوں میں کوئی بھی اضافہ نہیں ہوا. پیٹرول اسی قیمت میں مل رہا ہے جس قیمت میں پہلے مل رہا تھا. وہی جذبہ، وہی حوصلہ لوگوں کا، بڑے لوگوں کا تو آپ چھوڑے نا، چھوٹے چھوٹے بچے جو ہے نا سولجرز بن کے جو ہے نا وردیاں پہن کے جو ہے نا آپ کو میدان میں نظر آئیں گے کہ ہم شہادت کے لیے تیار ہیں اور ٹرمپ کوئی بھی غلطی نہیں کر سکتا. بچے تیار ہیں. آپ دیکھیں ان کے حوصلے کو، ایک فیملی کے 10 ہے، باوجود اس کے ان کے حوصلے بلند ہیں الحمدللہ، کیونکہ یہ کربلا والے ہیں، یہ حسینی ہے، شہادت سے نہ موت سے گھبرانے والے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ ہم حق پہ ہیں تو موت جو ہے نا ہمارے اوپر آئے یا ہم موت سے لپٹ جائے، کوئی ٹینشن نہیں اس بات کی. بالکل ٹھیک ہے. فیصل علی شاہ صاحب، یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو خلیجی ممالک کے تعلقات ہیں امریکہ کے ساتھ، اس جنگ کے بعد ہم دیکھیں گے کہ تعلقات میں جو پہلے بہتری تھی اب وہ کم ہو جائے گی، کیونکہ یہ بھی بتایا جا رہا تھا جو انٹرسیپشن بیٹریز موجود تھیں میزائلز کو روکنے کے لیے، جب برا وقت آیا اور ایران کی جانب سے ریٹیلیٹ کیا گیا، میزائل داغے گئے، تو یہ بیٹریز جو ہیں وہ اسرائیل منتقل کر دی گئی تھی. تو خلیجی ممالک نے تو امریکہ کو بیسز اس لیے دیے تھے کہ ان کی حفاظت کی جائے، لیکن وقت آنے پہ ہم نے دیکھا کہ جو ان کے لاڈلے ہیں اسرائیل، وہاں پہ انٹرسیپشن بیٹریز جو ہیں وہ پہنچا دی گئی تھی. کیا کہیں گے اس پہ؟ یہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ میرا خیال ہے کہ اس جنگ کے بعد عرب ممالک کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ جو ہم نے انویسٹمنٹ سیکیورٹی میں کی تھی اور آؤٹ سورس کی تھی اپنی سیکیورٹی امریکہ کو، کہ تو اس کا ہمیں کتنا فائدہ ہوا ہے اور کتنا نقصان ہوا ہے. تو ان کو کاسٹ بینیفٹ انالیسس کرنا پڑے گا اور اس کے بعد شاید ان کو یہ چیز سمجھ آئے کہ یہ کوئی اچھا سودا نہیں تھا جو انہوں نے کیا تھا. لیکن دیکھیں امریکہ، جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا ہے کہ جو انہوں نے نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی میں اپنے یہ سوچا ہے کہ ہم نے اس خطے میں رہنا ہے، کنٹرول کرنا ہے، اور اگر کنٹرول کرنا ہے تو ظاہر بات ہے کہ انہوں نے اس خطے میں رہنا ہے. تو اگر انہوں نے رہنا ہے تو پھر تو وہ مجھے مستقبل قریب میں یہاں سے جاتے ہوئے نظر نہیں آتے، بلکہ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ جنگ جب بھی ختم ہوگی، اسٹریٹ آف ہارمز کا کنٹرول امریکہ چاہے گا کہ اس کے پاس رہے. اگر بالکل صرف امریکہ کے پاس نہیں تو کم از کم مشترکہ طور پہ امریکہ کے پاس ضرور رہے. وہ اس کو میرا خیال ہے ایسے نہیں چھوڑے گا. تو اگر یہ بات ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جو پہلے اس کی پریزنس تھی اس سے زیادہ تھوڑی سی فارورڈ اور ایگریسو پریزنس اس کی اب ہوگی اس ریجن میں. امریکہ نے دیکھیں ہمیشہ جو یہاں پہ اپنا اکنامک، پولیٹیکل اور ملٹری انفلوئنس رکھا ہے وہ ایران کے بلبوتے پہ رکھا ہے. اس نے ایران کو ایک تھریٹ بنایا ہے تمام ملکوں کے لیے خطے کے، اور ان کو یہ کہا ہے کہ یہ ایران تمہارے لیے تھریٹ ہے اور میں تمہارا سیویئر ہوں، میں تمہیں بچاؤں گا اس سے. یہ فلسفی رہی ہے ان کی، کیونکہ یہاں خطے میں رہنے میں ان کو فائدہ یہ ہے کہ ایک تو پیٹرو ڈالرز میں جو تیل کی تجارت ہوتی ہے تو وہ پیٹرو ڈالرز بہت کنٹریبیوٹ کرتے ہیں ان کی اکانومی میں. دوسرا یہ کہ یہاں سے چائنا کا بازو مروڑا جا سکتا ہے. وینزویلا کے بعد اگر مڈل ایسٹ کے ریسورسز پہ بھی امریکہ کا کنٹرول ہو جائے تو چائنا کا بازو مروڑا جا سکتا ہے. تو اور پھر ان کا ویپن، ان کا اسلحہ اگر آپ دیکھیں کہ پچھلے 15-20 سالوں میں دنیا میں سب سے زیادہ کہاں بکا ہے، تو میرا خیال ہے صرف 2020 سے 2024 تک یہ 4 سال ایسے ہیں جس میں یورپین ممالک امریکہ کے اسلحے کے زیادہ بڑے خریدار رہے ہیں گلف سے. ادروائز ہمیشہ یہ جو گلف کا ریجن ہے یہ ہمیشہ سب سے زیادہ اسلحے کا خریدار رہا ہے، اور پھر 2025 میں دوبارہ یہ نمبر 1 ہو گیا تھا. تو ان کی اکانومی میں یہ جو ان کی ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے یہ بڑا ایک سگنیفیکنٹ پورشن کنٹریبیوٹ کرتا ہے. تقریباً ایک اندازے کے مطابق 3.6% ہے ان کی جی ڈی پی کا. تو اگر یہ سب بینیفٹ امریکہ کو یہاں سے مل رہے ہیں تو امریکہ یہاں سے جانا تو نہیں چاہے گا. تو وہ کوئی نہ کوئی ایسا حربہ استعمال کرے گا کہ عرب ممالک یہ مجبور ہو جائیں کہ اس کو یہاں پہ رکھیں. اور اس کے باقاعدہ ایگریمنٹس ہوئے ہوئے ہیں جس کے تحت ابھی بھی ایران کے منع کرنے کے باوجود عرب ممالک کی زمین اور فضا استعمال ہو رہی ہے، امریکہ استعمال کر رہا ہے. بالکل ٹھیک. تو وہ ان ایگریمنٹس کو کیسے بریچ کریں گے عرب ممالک؟ ان کو کون ایسا بڑا گارنٹر ملے گا جو امریکہ کے مقابلے میں ان کے ساتھ کھڑا ہوگا
और अमेरिका को यहाँ से निकालने में मदद देगा। तो मेरा ख्याल है थोड़ा सा मुश्किल काम। बिल्कुल ठीक है। असफर साहब, हमने ये देखा कि डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के लिए नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए, नाजेबा गुफ्तगू की, और क्या हम देखेंगे कि अब सऊदीया और अमेरिका के दरमियान जो है वो एक क्लैश सामने आ सकता है? क्योंकि जब डोनाल्ड ट्रंप बात करते हैं तो शायद वो होश में नहीं रहते या उन्हें पता नहीं चलता कि वो किस तरीके की गुफ्तगू कर रहे हैं। अमेरिका जो खुद को सुपर पावर कहता है, उनके प्रेसिडेंट जो हैं वो किसी भी महफिल में या कॉन्फ्रेंस में बैठ के नाजेबा गुफ्तगू, नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल कर लेते हैं। क्या कहेंगे? देखिए, इसमें सदर ट्रम्प का मिजाज ही इसी तरह का है। आप, ये कोई नई बात नहीं है। यहाँ हमारा तो बहुत ही पुराना तजुर्बा है। पिछली बार जब ये मुंतखब हुए थे उस वक्त सबसे पहले तो सहाफ़ियों से बदतमीजी इन्होंने की। हम तस्वर नहीं कर सकते थे कि कोई सरबराह ममलिकत इस तरह की हरकत करेगा, लेकिन उन्होंने सहाफ़ियों से इस तरह की बदतमीजी की। अभी आपने देखा कि जापान की जो प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे आई और वो बहुत ज़बरदस्त ट्रम्प की हामी थी। उनके साथ जिस तरीके से जो बातचीत हुई, जिस तरह तौहीन की हुई, उसके खुद उनकी अवाम ने, जापानी अवाम ने उनका रद्दमल दिया और उनके खिलाफ मुजाहरे शुरू हो गए हैं कि उन्होंने, और वज़ीर आज़म ने ट्रम्प के सामने रद्दमल क्यों नहीं दिया। तो ये जब इंतहाई खुद गर्ज किस्म का और खुद जो शख्स नहीं होता, ये इस तरह का शख्स है, इसको इस बात की परवाह नहीं होती। आज ये ट्रम्प जो है ये नेटो ममालिक से मदद की ये दरख्वास्त कर रहे हैं। इससे पहले नेटो ममालिक की सख्त तौहीन करते रहे हैं। यानी प्रेसिडेंट फ्रांस के प्रेसिडेंट की उन्होंने तौहीन की और उन्होंने कहा कि ये तमाम जो नेटो ममालिक है अपना हिस्सा अदा करें, हम इसके वरना अपनी जंग आप खुद लड़े। ये आपने यूक्रेन जंग के हवाले से इन्होंने ये कह चुके हैं कि ये जंग, यूरोप को कहा है कि ये जंग आपकी जंग है, ये आप खुद लड़े, हम अमेरिका इसमें शामिल नहीं होगा। बाद में ये बड़ी ढिठाई से ये बात कहते हैं कि दुनिया को, इनको चाहिए कि हुर्मुज को खोलने के लिए उनके साथ आ जाए, उनके साथ इस जंग में शामिल हो। उसका रिएक्शन पूरी दुनिया दे रही है, तो जाहिर है सऊदी अरब को भी देना चाहिए और देना होगा उनको, और ना उनकी से फिर ये सऊदी अरब के सरबराह की जिस तरह से उन्होंने उसके साथ तौहीन की है, तो ये इनको खुद इस बात का इजाजत लेना चाहिए कि जिस असफर तरह साहब, से आपसे एक पॉइंट ये भी लेना चाहेंगे क्योंकि वक्त की कमी है कि अबनाए हुर्मुज़ का आपने जिक्र किया, तो फिर ये कहना गलत नहीं होगा कि इस वक्त अबनाए हुर्मुज़ जो है वो ईरान के हाथ में है और अमेरिका जो है वो उसे खुलवाने में नाकाम हो चुका है? बिल्कुल, इस बार तो उसके बेबस से ये है, बेबसी का इजहार हो रहा है। और आपने देखा कल मार्को रूबियो कह रहा है कि पूरी दुनिया को आना चाहिए साथ मिलके, क्या ताकि आप नए हुर्मुज़ खोल सके। कल भी उसमें उन्होंने एक जगह पे बात की, जेडी वेंस भी बात की कि ये अब नए हुर्मुज़ के खोलने के लिए पूरी दुनिया को सामने आना चाहिए, वरना ये मुश्किल हो जाएगा। पर ये, और अभी देखें आज सदर ट्रम्प ने एक बार फिर ईरान को धमकी दी है कि वो किसी न किसी डील पे आ जाए, वरना उनके तमाम ऑयल की तनसीबात और उनके जो पानी बिजली के जो पैदावारी यूनिट्स हैं उनको तबाह कर दिया जाएगा। खासकर तौर पर उन्होंने खार्क जजीरे के जो ऑयल की तनसीबात है उसको मुकम्मल तबाह किया जाएगा। जबरदस्त किस्म की वार्निंग जारी की है। हालांकि अभी जो मोहलत दी गई है वो मोहलत अभी खत्म नहीं हुई है, उसके बावजूद इन्होंने फिर ट्रम्प ने इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किया। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया असफर इमाम साहब आपके वक्त का। मोहम्मद आसिफ आपका भी बहुत शुक्रिया। फैसल अली शाह साहब दिफाई तर्जकार हमारे साथ मौजूद है, आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, अपनी मेज़बान खदीजा राठौर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने निगहबान।